میرا مسئلہ ہے میں نے بھی کسی نہیں پڑھا اس کو آپ کی عدالت میں پڑھتا ہوں اور پوچھتا ہوں تو کچھ دعائیں میرے بھی نامن میں آج پیش کرتا ہوں رادہ کرنے کی گفتگو
تشيل جهاد علي مسجد علي ولي نور بھائی سبحان اللہ کیا کہتے ہیں سب ان اقدام آپ کے دلوں کی دھڑکن جناب اشراق تہراچی صاحب خرابا خرابا پر پوتے بھائی سبحان اللہ خرابا دماغ ہے آپ دیکھ سکتے ہیں بس سکنڈ کے اندر اشراق تہراچی رہے ہیں جو بلا چکے ہیں بھائی سبحان اللہ شمشیر کیا کہتے ہیں واہ واہ كيف
यहाँ पे अचान व्यवहार थोड़ा सा वैल्यू मंदिर बचा हो तो डाल दीजिए, थोड़ा सा ताकत मिल जाएगी और थोड़ा सा आवाज रंगीन कर दीजिए, थोड़ा सा आवाज मीठी कर बना दीजिए, क्योंकि क्या क्या डर है भाई छोड़ दीजिए माशाल्लाह अल्लाह सलामत रखे। एक शेर और पहुंचाता हूं बगैर खास राजा करने سبحان الله کی جس راہ